हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से आपके खिदमत में अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ अस्सलाम वालेकुम अर्ज करता हूं। नाजरीन, अभी अभी जब मैं प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूं, लंदन में शदीद बर्फबारी का आगाज हो गया है और लोग मंचले जो हैं बर्फ से लुत्फअंदोज होने के लिए रात के भी अपने घरों के बाहर सड़कों पर आकर बर्फ के गोले और खिलौने बनाने में मसरूफ हैं। इंतहाई पुरफजा, दिलफरेब और मोहब्बत से भरी हुई रोमांटिक जो है लंदन की हवाएं हैं जो हर एक को खुशियां बांट रही हैं। लेकिन अफसोस का मुकाम यह है कि वतने अजीज में सरमायादार इंपोर्टेड हुकूमत अवाम से खुशियां छीन रही है। लोग कितारों में लगकर आटा हासिल करने के लिए परेशान हैं और कई लोग तो इन कितारों में अपनी जान की बाजी भी हार चुके हैं। दूसरी तरफ एक अहम खबर से आपको आगाह करना है और वो ये अहम खबर है कि इमरान खान ने 75 जो है अरकान समेत असेंबली में जाने का ऐलान किया। जैसे ही उन्होंने ऐलान किया कि वो अपने 75 साथियों के साथ कौमी असेंबली में दाखिल हो जाएंगे, स्पीकर को बुलाकर, बुखलाए हुए स्पीकर को बुलाकर राजा परवेज अशरफ को फौरी तौर पर 35 इस्तीफे जो उनके पास मंजूर होने के लिए आए हुए थे उनको मंजूर कर लिया गया। यानी वो काम जो कई दिनों से नहीं किया जा रहा था, इमरान खान की एक धमकी के बायस इनकी नींदें उड़ गई, इनकी पतलूनें गीली हो गई और ये कांपती टांगों के साथ दफ्तरों में आए और रातों रात 75 इस्तीफे मंजूर कर लिए। लेकिन खौफ अब भी कायम है। इमरान खान का डर और खौफ अब भी कायम है कि न जाने इमरान खान आने वाले दिनों में क्या कर दे। लिहाजा इस बात के मुताबिक इमरान खान का रास्ता रोकने का हर जतन किया जा रहा है और यह भी कहा जा रहा है कि इमरान खान ने जिन नशिस्तों पर इस्तीफे दिए हैं उनके इस्तीफे जो है 35 के 35 वहां पर ज़िमनी इलेक्शन करा दिया जाएगा। भाई, आप ज़िमनी इलेक्शन करवाएं, इलेक्शन तो करवाना आपकी छेड़ बन चुका है और आप सियासत से ऐसे भाग रहे हैं जैसे कां गुलेले से कुत्ता ईंट से भागता है। आप सियासत करें, सियासत कराएं, इलेक्शन करवाएं, लेकिन इमरान खान ने ये ऐलान कर दिया है कि वो इन 35 की 35 नशिस्तों पर अकेला इमरान खान इंतखाब लड़ेगा और फिर इस निजाम के मुंह पे एक थप्पड़ नहीं बल्कि थप्पड़ों की बारिश करते हुए दुनिया को बताएगा कि ये निजाम वो सीधा हो चुका है और अवाम को इस निजाम से छुटकारा दिलाने के लिए इमरान खान मैदान अमल में आया है। लिहाजा अगर इलेक्शन कमिश्नर ये फैसला करते हैं कि इन 35 नशिस्तों पर इंतखाबात कराए जाएं तो फिर लेने के देने पड़ जाएंगे और अगर इंतखाबात के नतीजे में 35 नशिस्तें जेन्युइन तरीके से जीत कर तहरीके इंसाफ मैदान में आती है तो फिर भी इनको जो है पतड़ू पड़ जाएंगे। पतड़ू पड़ना समझते, यानी पतड़ू पड़ने का मतलब मुसीबत पड़ जाएगी। तो नाजरीन, ये सिनेरियो बना हुआ है। उल्टी हुई सब तदबीरें दुआ ने न जब कोई काम किया। तो अल्लाह ताला की जात की एक हदीस है, हदीस कुदसी, कि एक तेरी चाहत है, एक मेरी चाहत है और होगा वही जो मेरी चाहत है और मैं तुझे थका दूंगा उसमें जो तेरी चाहत है और होगा फिर वही जो मेरी चाहत है। तो अल्लाह ताला की जात की जो चाहत है वो यूं लगता है बाजी नजर में कि इस वक्त इमरान खान की जात है
اور عمران خان کی ذات کو اللہ تعالیٰ کی ذات مقدسہ انتہائی بلندیوں پر دیکھنا چاہتی ہے۔ پاکستان میں کم از کم میں نے اپنی زندگی میں ایسا نڈر، بے باک اور ایماندار لیڈر اور پاکستان سے محبت کرنے والا شخص نہیں دیکھا۔ بھٹو دیکھا، یا دیکھا، ایوب دیکھا، بڑے بڑے لیڈر دیکھے، لیاقت علی خان دیکھا، بڑے بڑے لیڈر دیکھے، لیکن عمران خان کو میں لیڈر نہیں بلکہ اسٹیٹس مین کہا کرتا ہوں، کیونکہ اس کے اندر جتنی خوبیاں ہیں وہ اسٹیٹس مین کی ہیں۔ ناظرین، یہ تو ساری باتیں اپنی جگہ، لیکن آج ایک عجب تماشا ہوا، عجب تماشے کی غضب کہانی۔ آج کیپٹن صفدر عرف ولی اللہ کی اولاد نے یہ کہا کہ باجوہ جو ہے وہ دبئی میں مزے کر رہا ہے اور وائٹ گولڈ بھاری تعداد میں خرید لیا ہے۔ یہ بتایا نہیں کہ یہ وائٹ گولڈ کہاں سے خریدا ہے، کن کے پیسوں سے خریدا ہے۔ یہ وہی پیسے ہیں جو آپ کے ساتھ مل کر، امپورٹڈ حکومت کے ساتھ مل کر اپنا حصہ بکرا لے کر باجوہ اب ان پیسوں کو جائز کر رہا ہے۔ یہ اس کے جائز پیسے ہیں، اس نے محنت کی، آپ کو حکومت دلانے میں آپ کا ساتھ دیا، اپنا حصہ لیا، اب جہاں چاہے استعمال کرے۔ اس کے میں باجوہ کو ڈیفینڈ نہیں کر رہا، لیکن میں یہ ضرور جاننا چاہوں گا کہ کیا وہ وائٹ گولڈ کا سارا معاملہ جو لاہور کے علاقے رنگ محل میں ہو رہا تھا آپ نے دیکھا، یا پھر دبئی کے علاقے سوک بازار میں ہو رہا تھا آپ نے دیکھا، یا پھر کراچی کے علاقے صرافہ بازار میں ہو رہا تھا آپ نے دیکھا؟ اور اگر آپ نے نہیں دیکھا تو آج آپ الزامات کیوں لگا رہے ہیں؟ اور پھر آپ نے یہ بھی کہا کہ اگر وہ جنرل ہے تو آپ جو ہے وہ کیپٹن ہیں یا میجر ہیں، تو آپ اگر میجر ہیں اور کیپٹن ہیں تو کیا آپ کی ذمہ داری نہیں بنتی کہ کوئی آپ کی آنکھوں کے سامنے ملک کو لوٹ رہا ہو، چاہے وہ آپ کا سسر ہو، ساس ہو، بھانجا ہو، تایا ہو یا پھر سمدھی ہو، تو آپ کی ذمہ داری ایز اے فوجی نہیں بنتی کہ آپ اس کو روکیں، بزور بازو روکیں، اور اگر وہ بزور بازو نہ رک سکے تو فورس میں آ کر اس کو روکیں۔ لیکن آپ تو اس گھر کے منہ بولنے داماد ہیں، کھا رہے ہیں، مزے لے رہے ہیں، اور جب بھی کوئی دل میں کوئی خواہش ابھرتی ہے کسی نہ کسی کا نام لے کر آپ ایک اپنی جو ہے سٹوری شروع کر دیتے ہیں۔ اور ہاں یہ تو ذرا بتائیں کہ وہ کہتے ہیں نا ذرا سامنے تو آ، ذرا یہ تو بتا کہ یہ آپ کی بیگم صاحبہ ہر وقت گھر سے غائب کیوں رہتی ہیں؟ یہ پاکستان سے بیرون ملک کیوں بھاگ جاتی ہیں؟ اور آپ کا وقت کیسے گزرتا ہے؟ کیا آپ مننے کی دکان پر جا کر دال چھولے کھا کر گزارا کرتے ہیں، اور اس کے بعد جو دوسری انسان کی جبلی جو ضروریات ہیں وہ کہاں پوری کرتے ہیں؟ تو آپ کے بارے میں تو یہ بڑا ایک سوال اٹھایا جاتا ہے۔ اچھا، یہ واقعہ اس واقعے سے بھی ملتا جلتا ہے کہ ایک گھر میں ایک لڑکی تھی جو اکثر گھر سے بھاگ جایا کرتی تھی، تو وہ جو اپنی شرمندگی بچانے کے لیے رشتہ داروں کے سامنے یہ کہتے تھے کہ دیکھیں یہ لڑکی ہماری بڑی پہنچی ہوئی ہے، بڑی ولی اللہ ہے، یہ بھی کہے گی کہ کل اس گھر کا ایک فرد کم ہوگا، تو کل دیکھیے گا اس گھر کا ایک فرد کم ہوگا۔ اصل میں وہ لڑکی خود گھر سے بھاگ جایا کرتی تھی۔ تو کیپٹن صفدر صاحب، آپ ذرا اس بات کے تناظر میں یہ چیک کریں کہ محترمہ جو ہے گھر سے روزانہ بھاگ کر جاتی کہاں ہیں، اور کیا کیا لوگ ہیں، کیسے کیسے لوگ ہیں جن سے وہ ملتی ہیں، یہ ذرا نتائج نکالیں۔ اور اگر ان نتائج کو سننے دیکھنے کے بعد آپ میں ذرا بھی ہزارویں خون ہے تو پھر اس کا عملی مظاہرہ ضرور کریں۔ تو یہ تھی ناظرین ساری کہانی۔ عمران خان نے 35 حلقوں میں الیکشن لڑنے کا اعلان کر دیا ہے، اور کیا اس کو کہتے ہیں باقی تمام جتنے بھی حلقے ہیں وہاں سے پی ڈی ایم جو ہے وہ بیک اپ کر رہی ہے، اور وہ وہاں الیکشن نہیں کرانا چاہتے، بھاگ رہے ہیں، لیکن وہاں بھی الیکشن کمیشن کی خواہش ہے کہ الیکشن کرائے جائیں، اور پنجاب میں پھر جس کی اکثریت آئے اس کو اکثریت کے ساتھ حکومت کرنے کی جو ہے وہ اجازت دی جائے۔ خیبر پختونخوا میں ہم نے کل خبر دی تھی اسمبلی ٹوٹنے جا رہی ہے، اسمبلی ٹوٹ چکی ہے، اگر گورنر نے دستخط نہ کیا تو اسمبلی چند گھنٹوں کے بعد خود بخود ٹوٹ جائے گی۔ ملتے ہیں کل کے پروگرام میں، اور آہستہ آہستہ بڑھ رہے ہیں پاکستان کی خوشحالی کی طرف، پاکستان کی کامیابی کی طرف۔ پاکستان زندہ باد۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں
और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।